बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन गरामी, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, इंसान का अच्छा वक्त आने से पहले ये 5 निशानियाँ ज़ाहिर होती हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब किसी इंसान का वक्त बदलता है तो फ़कीर को बादशाह और बादशाह को फ़कीर बना देता है। कब किस इंसान का वक्त बदल जाए कुछ कहा नहीं जा सकता। अलबत्ता कुछ ऐसी निशानियां हैं जो हमारे असहाबा कराम फ़ुक़हा और फ़ुक़रा ने बताई हैं। आप इस वक्त को कैसे पहचान सकते हैं? आप इस वक्त को कैसे पहचान सकते हो? आपका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। अगर आपको नहीं मालूम तो आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर मुखालता फरमाइए, क्योंकि आज इस वीडियो में हम आपको हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हवाले से 5 ऐसी ख़ास निशानियों के बारे में बताने वाले हैं जो इंसान को अच्छा वक्त शुरू होने से पहले दिखाई देती हैं। यानी कि किसी इंसान को उन 5 निशानियों में से एक भी निशानी दिखाई दे, वो इंसान समझ जाए कि उसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। नाज़रीन ग्रामी, एक शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाज़िर हुआ और दस्त, अदब और हाथ जोड़कर निहायत ही अदब से अर्ज़ की, अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, कोई इंसान पहले से ये कैसे जान सकता है कि उसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है? यानी कि अच्छा वक्त शुरू होने से पहले उस इंसान को कौन सी निशानियां देखने को मिलती हैं? ये बात सुनकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, ए इंसान, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वक्त बदलने से पहले, अच्छा वक्त शुरू करने से पहले उस इंसान के सामने 5 निशानियों को ज़ाहिर फरमाते हैं, जिन्हें देखकर इंसान को समझ जाना चाहिए कि बहुत ही जल्द उसका वक्त बदलने वाला है। आपकी ये बात सुनकर वो शख्स आपसे अर्ज़ करने लगा, अमीरुल मोमिनीन, वो कौन सी 5 निशानियां हैं? अमीरुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, नंबर 1 निशानी ये है कि फ़जर की नमाज के वक्त तुम्हारी आँख खुल जाए, यानी नींद से बेदार हो जाओ। उस इंसान के दिल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत का शौक़ पैदा हो जाए, या फिर उस इंसान को ऐसा महसूस हो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे किसी और रास्ते की तरफ ले जा रहा है, तो ऐसे इंसान को समझ लेना चाहिए उसकी किस्मत का दरवाज़ा खुलने वाला है, उसका वक्त बदलने वाला है, जल्द ही उसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से कामयाबी और नए रास्ते मिलने वाले हैं, क्योंकि अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, इंसानों को सुबह फजर के वक्त उठने वालों को ख़ुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मदद फरमाते हैं। इसलिए अगर आपकी आँख सुबह फजर के वक्त खुलने लग जाए और आपका दिल में अल्लाह की इबादत का शौक़ पैदा हो जाए, समझ जाएं आपका वक्त बदलने वाला है। नंबर 2, जिसको दीन की समझ आना शुरू हो जाए, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अल्लाह ताला इस इंसान को दीन समझ अता करता है तो उसे अपना महबूब बना लेता है। याद रखना चाहिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुनिया कम या ज़्यादा सबको अता करता है, लेकिन दीन की समझ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे अता करता है जो अल्लाह का महबूब बंदा बन जाए। फिर ऐसे इंसान के दिल में इबादत की मोहब्बत, तिलावत कुरान मजीद की मोहब्बत, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दीगर अहकामात की मोहब्बत, दुरूद पाक पढ़ने का ज़ौक़ और शौक़ और तड़प पैदा हो जाती है। और याद रखना, ये चीज़ें इस बात की निशानी हैं, ऐसे इंसान का वक्त बहुत जल्द बदलने वाला होता है। नंबर 3, जो इंसान आजमाइशों में सब्र करने लग जाए, अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसको अपना महबूब बंदा बनाता है उसको थोड़ी सी आजमाइश में मुब्तला करता है। ऐ शख्स, मैंने ये भी सुना है, रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, अल्लाह ताला जब किसी शख्स को अपना महबूब बनाता है तो थोड़ी सी आजमाइश डालता है। यानी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये देखना चाहते हैं कि मेरा महबूब बंदा मेरे फ़ैसले पर राज़ी रहता है, क्या शिकवा करता है। याद रखना, जो इंसान अल्लाह के फ़ैसले पर राज़ी हो जाए, अल्लाह ताला उसे दुनिया में भी राज़ी करता है और आखिरत में भी नेमतों से नवाजता है। जो इंसान शैतान की बातों में आ जाए और सोचने लग जाए ये परेशानियाँ, दुख और दर्द क्यों, अक्सर लोग धोखा और मुसीबत में ऐसा करते हैं, मगर याद रखें, एक अच्छे इंसान को ऐसा कभी नहीं सोचना चाहिए और अल्लाह के फ़ैसले पर हमेशा राज़ी होना चाहिए।
ایک مرتبہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی شخص نے پوچھا، بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو بڑی توحید کی باتیں کرتے ہو، پھر آپ کو اتنی بری طرح سے مارا کیوں جاتا ہے؟ تمہیں اتنی مصیبتیں کیوں دی جاتی ہیں؟ اس پر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اے شخص، تم کبھی بازار سے مٹی کا برتن خریدنے سے پہلے انہیں بجا کر دیکھتے ہو کہیں سے کمزور اور ٹوٹا ہوا نہ ہو؟ اس طرح سے میرے اللہ رب العزت نے مجھے آزمایا تھا اور میں اللہ تعالیٰ جل جلالہ کی شان کی آزمائش کو پر پورا اترا، اور اب اللہ رب العزت نے مجھے آج یہ مقام عطا کیا ہے کہ ناظرین گرامی یاد رکھیے کہ وہی صحابی حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جو اللہ رب العزت کے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے سفر پر گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا، اے جبرائیل، یہاں کون ہے؟ یہ کس کے قدموں کی آہٹ ہے؟ تو اس پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، یہاں حضرت بلال حبشی کے قدموں کی آہٹ ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم معراج سے واپس آئے تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، اے بلال، تم ایسا کون سا عمل کرتے ہو تمہارے قدموں کی آہٹ عرش پر سنائی دیتی ہے؟ آپ کی اس بات پر حضرت بلال نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہی نے تو مجھے یہ درس دیا تھا۔ حضرت بلال کی یہ بات سن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بلال، میں نے آپ کو کیا بتایا تھا؟ حضرت بلال کہتے ہیں، یا رسول اللہ، آپ نے بتایا تھا جو انسان ہر وقت وضو میں رہتا ہو وہ اللہ کا برگزیدہ بندہ بن جاتا ہے۔ آپ کے دیے ہوئے درس پر عمل کیا، ہر وقت باوضو میں رہا، اس لیے میں ہر وقت وضو کی حالت میں رہتا، اور جب میں بے وضو ہو جاتا فوراً ہی وضو کر لیتا، اور جب میں وضو کرتا تو اسی وقت 2 رکعت نماز نفل بھی ادا کرتا۔ یہی وہ وجہ ہے ہم چلتے زمین پر ہیں اور ہمارے پیدل چلنے کی آہٹ جنت میں سنائی دیتی ہے۔ اے انسان، یاد رکھنا، آزمائشوں میں بھی اللہ رب العزت کی محبت اور کامیابی کی ایک نشانی ہے۔ پریشانی میں صرف ایک ہی بات یاد رکھو، آزمائش دیتا ہے۔ نمبر 4، تمہارے چہرے پر کبھی بھی رونق آنے لگے، سمجھ جاؤ امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جس انسان کے چہرے پر رونق آنا شروع ہو جائے تو اسے سمجھ لینا چاہیے بہت ہی جلد اس کا وقت بدلنے والا ہے، اس کا اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ یاد رکھنا، میں نے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، جس شخص کو اللہ تعالیٰ اپنا پیارا محبوب بناتا ہے تو اس کے چہرے پر رونق آنے لگ جاتی ہے۔ ایسا انسان پھر دنیا کے سامنے ہر وقت اپنی خوشی کا اظہار کرتا ہے، یعنی کہ ہر وقت خوش رہتا ہے، بلکہ ایسا لگتا ہے دنیا میں اس انسان سے بڑا پرسکون اور وقار والا کوئی شخص نہ ایسا نہیں لگتا۔ ایسا لگتا ہے دنیا کا کوئی بھی غم اسی شخص کو نہیں ہے۔ تو واجب ہے، تو جب کوئی انسان ہر وقت خوش رہنے لگے تو اس کے چہرے پر ہر وقت مسکان اور خوشی کے آثار دکھائی دینے لگیں اور اپنے غصے پر قابو کرنے لگے تو اسے انسان کو سمجھ جانا چاہیے کہ اس کی زندگی میں خوشیوں کی بارات آنے والی ہے، اس کا وقت بدلنے والا ہے۔ اور ایسا انسان کسی بھی چیز کی خواہش کرے اور سوچے، اللہ رب العزت اس کو عطا کر دیتا ہے۔ نمبر 5، اس انسان کے خرچے میں کمی آ جاتی ہے، یعنی کہ خرچ تو وہ کرتا ہے لیکن اللہ رب العزت اس کی مال و دولت میں اور اس کے گھر میں برکت عطا فرما دیتے ہیں، پیسہ اور رزق ختم ہونے کا نام ہی نہیں لیتا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، 5ویں نشانی یہ ہے، جس انسان کے خرچ میں کمی واقع ہو جائے اور رزق میں برکت ہونا شروع ہو جائے تو سمجھ لینا چاہیے اس انسان کا وقت بہت جلد بدلنے والا ہے، اس کا برا وقت ختم ہونے والا ہے اور اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ ایسے انسان کی حلال کی کمائی میں اللہ رب العزت ایسی برکت ڈالتے ہیں، وہ پیسہ لوگوں میں کیوں نہ بانٹے، پیسہ ختم نہیں ہوتا، وہ غریبوں میں پیسہ کیوں نہ بانٹ دے، دولت ختم نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ جس انسان کا دل روشن ہو جائے، یعنی کہ جو انسان ہر وقت رب العزت سے ہی امید رکھتا ہو، اس کے پاس
کچھ ہو یا نہ ہو دوسروں کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتا، مگر وہ کبھی بھی اللہ سے شکایت نہیں کرتا اور کہتا ہے اللہ تعالیٰ ہماری بہتری کے لیے کرتا ہے۔ اس بندے کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے، تم بھی اسے اپنا محبوب بنا لو۔ یہ سن کر حضرت جبرائیل علیہ السلام اس بندے سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں۔ پھر جبرائیل علیہ السلام کو حکم ملتا ہے تمام فرشتوں کو یہ خبر پہنچا دو، یہ بندہ اللہ کا پیارا محبوب بن چکا ہے۔ پھر ساتوں آسمان کے سارے فرشتوں نے اس بندے سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں۔ پھر ایک فرشتہ آسمان سے دنیا میں آتا ہے اور یہ اعلان کرتا ہے اے لوگو، فلاں انسان اللہ رب العزت کا محبوب بندہ ہے۔ تمام آسمانوں کی نوری مخلوقات اس انسان سے محبت کرتی ہے، لہٰذا تم بھی اس انسان سے محبت کرو۔ دنیا کے لوگوں کے دلوں میں بھی اللہ اس بندے کی محبت فرما دیتے ہیں۔ تو ناظرین گرامی، انسان کو ان 5 نشانیوں میں سے اگر ایک بھی نشانی نظر آ جائے تو سمجھ جانا چاہیے بہت جلد اس کا وقت بدلنے والا ہے اور اس کا وہ اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ میں ضرور کیجیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہے۔ اللہ پاک آپ کو، آپ کے پیاروں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔